बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब टीवी और उसकी पूरी टीम की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आप सब जानते हैं, पिछले दिनों मेरी एक दो वीडियो आई थी जिसमें हमारे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की गई, तो उस पर मैंने वीडियो बनाई थी। कल मैं सोशल मीडिया पे उस औरत का इंटरव्यू सुन रहा था। बीजेपी की जो मरदूदा है उसकी मैं इंटरव्यू सुन रहा था। वो आगे चल के इस वीडियो में मैं आपको वो इंटरव्यू बताऊंगा, भी शेयर करूंगा आपके साथ। वो इस इंटरव्यू में फरमा रही हैं कि मेरा हरगिज़ ये मकसद नहीं था ये फसाद फैलाना और किसी पे बात करना, और ये मेरी बात को तोड़ मरोड़ के पेश किया गया। और कोई मोहम्मद ज़ुबैर नामी कोई सहाफ़ी है, आई डोंट नो, पता नहीं कौन है कौन नहीं, उसके बारे में कि जी उन्होंने मेरी बात को तोड़ मरोड़ के फैलाया और मेरा हरगिज़ ये मतलब नहीं था। और मैंने तो ये बात कहीं से पढ़ी है और पढ़ के और मैंने आगे सुना दिए। तो मैं उस सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म से पहले तो आप सबसे गुजारिश करूँगा कि मेरी वीडियो को इतना शेयर करें ताकि उस तक मेरा ये जवाब पहुँच जाए। फिर मैं उसको बताता हूँ कि मोहतरमा, पहली तो बात ये है कि आप किसी आम शख्सियत के बारे में बैठकर बात नहीं कर रही। मैं तो हैरान हूँ आपके बीजेपी के उन तमाम लोगों पे जिन्होंने आपको इस ओहदे पे और पार्टी में ये सीट दी है, जिसकी काबिल तो आप है ही नहीं। आपको ये नहीं लगता कि अगर दुनिया में एक आम, वो तो हमारे हुजूर पाक जो हैं वो तो रहमतुल आलमीन है, वो तो दुनिया के वारिस हैं, उनके लिए तो दुनिया बनी है, उनको तो छोड़ दे। आप आम शख्सियत, एक आम सेलिब्रिटी को उठा के उसके बारे में भी बिना तहकीक, बिना सबूत के, बिना किसी डॉक्यूमेंट्री या कोई भी सबूत के बिना आप बात नहीं कर सकती। आप एक नेशनल टीवी पे बैठी हो, नेशनल टीवी पे आप बैठ के एक रिलीजन के जो जिनके लिए वो रिलीजन बना गया है, जिनके लिए ये दुनिया बनाई गई है, जिनके लिए ये कायनात बनाई गई है, उनके बारे में आप मुंह खोल के सब कुछ बोल रही हैं और फिर कहती हैं कि जी मेरा तो फसाद का मकसद नहीं था, मैं तो ये इंतशार फैलाना नहीं चाहती थी। और वो ज़ुबैर नामी शख्स है, आप रात को जब घर जाती हो या तो रोटी मुंह में ही डालती हो। सोशल मीडिया पे बैठ के इंटरव्यू देना आपको आता है? किसी पे इल्ज़ाम तराशी, और आप मोबाइल उठा के बता रही हो कि जी अब मुझे 1 लाख धमकियाँ मिली हैं और मुझे 2 लाख ये मिले और मैंने आईजी को बता दिया और मैंने फ़लाँ को बता दिया और मैंने फ़लाँ को। इन चीज़ों पे आप समझती हो। बीजेपी में बैठ के आप एक पोस्ट लेना समझती हो। बीजेपी में बैठ के आप उनकी सेटिंग गवर्नमेंट में बैठ के मशवरे दे सकती हो, लेकिन आपको ये नहीं पता कि किसी रिलीजन के जो ऑनर हैं, जो जिनकी खातिर ये रिलीजन बना है, जिनके लिए ये कुल कायनात बनी है, जो हमारे लिए सिर्फ वो मोमिनीन के, मुस्लिमों के नहीं, कुल कायनात के लिए रहमतुल आलमीन है, उनके बारे में आप बात करते हुए आप डायरेक्टली आप नेशनल टीवी पे बैठ के बोल रही हैं और फिर बैठ के बड़े मासूमाना अंदाज में कहती हैं कि जी मेरा तो ये मकसद नहीं था, मैं तो फसाद फैलाना नहीं चाहती थी। नहीं बीबी, आपका मकसद यही था, आपकी चाल यही थी, आप यही करना चाहती थी। लेकिन अब जब आपको पता चला है कि पूरी उम्मत मुस्लिमा इस चीज़ पे खड़ी हो गई है, पूरी उम्मत मुस्लिमा ने इत्तेहाद कर लिया है, यहाँ तक कि बाहर अरब ममालिक में आपके प्रोडक्ट्स पे पाबंदी लगा दी गई है, आपके सफ़ीरों को तलब किया गया है, आपके लोगों को वहाँ से निकालने की धमकी दी गई है, तब आपको जाके ये डंडा मिला है और तब आपको जाके एहसास हुआ है कि नहीं जी ये तो मैंने गलत कहा है। और आप यहाँ पे 6 साल की बच्ची बन गई, दूध पीती बच्ची बन गई कि जी मुझे तो सुबह मामा ने फीडर बना के दिया था और मैं निकल के आ गई, टीवी पे आकर बैठ गई, नेशनल टीवी पे मैं आकर बैठ गई और मैंने ये बयान दे दिया। बच्ची हैं आप एक इंटरव्यू नेशनल टीवी को, इंडियन की नेशनल टीवी को आप बैठकर इंटरव्यू दे रही हैं, तो आप इतनी तो है ना, इतनी तो समझती है ना कि मैंने क्या बोलना है और क्या नहीं बोलना। और उसके बाद आप सोशल मीडिया पे बैठ के मज़ीद अपनी गलती एक्सेप्ट करने की बजाय, गलती मानने की बजाय आप ढिठाई का मुजाहरा कर रही हैं और आप कहती हैं कि मेरा इस बारे में कोई ख्याल नहीं था। बीबी, बेवकूफ़ बनाना, ये आप अपने बीजेपी के लोगों को बेवकूफ़ बनाएं जिन्होंने आपको इस पोस्ट पे बिठाया है, आप उनको अच्छे से बेवकूफ़ बना सकते हैं, हमें नहीं। सो लिहाजा आपने ये गलती की है और आपको इसकी सज़ा मिलेगी। हमारी पुरज़ोर अपील है इंडियन गवर्नमेंट से कि आपको इसकी सज़ा दी जाए और कड़ी से कड़ी सज़ा दी जाए। और दूसरी बात मैं आपको बताना चाहूँ बीबी, आपने एक बात फरमाई है
شرم تو آپ کو آتی نہیں ہے. اب جو آپ کے منہ میں آتا ہے آپ بک دیتی ہیں. وہ تو چھوڑیں, آپ نے کہا ہے کہ ہمارے کسی ہم بھگوان کے بلاత్కాر کی بات کی گئی ہے, اور اس پہ تو یہ ہنگامے نہیں ہوئے, اور اس پہ تو مجھے 1 لاکھ دھمکیاں نہیں ملی, اور کسی کو 1 لاکھ دھمکیاں نہیں ملی یہ وہ. تو بی بی آپ کی انفارمیشن کے لیے میں ایک بات بتا دوں, آپ کے بھگوان پہ اگر کسی نے یہ بات کی ہے, ٹھیک ہے, پہلے تو بات یہ ہے کہ آپ اس بندے کا, اس سوشل میڈیا کے اس اکاؤنٹ کا پتہ کروائیں اور اس بندے کو ٹارگٹ کریں. اس بندے سے پوچھیں کہ آپ نے یہ کیوں کیا ہے. ٹھیک ہے, ایز اے مسلم ہمیں ہمارا اسلام یہ اجازت نہیں دیتا کہ ہم کسی کے مذہب پہ مذاق اڑائیں یا ان کے بارے میں کوئی اس طرح کی بات کریں. ہمیں ہمارا اسلام, ہمارے رحمت اللہ العالمین نے ہمیں یہ سبق نہیں سکھایا, اور جن کے بارے میں آپ بکواس کرتی جا رہی ہیں انہوں نے ہمیں یہ سبق نہیں سکھایا کہ ہم کسی کے مذہب کے بارے میں اس طرح کی باتیں کر سکیں. اگر کسی نے کی ہے تو آپ تحقیق کریں, سوشل میڈیا آج کل ایڈوانس ہے, تحقیق کریں, آپ اس بندے سے پوچھیں, آپ اس کا بدلہ آپ بیٹھ کے پوری امت مسلمہ سے لیں گی. بی یہ بچوں والی جو باتیں ہیں, یہ بچوں والی جو حرکتیں ہیں, یہ آپ کے انڈیا میں ہوتی ہوں گی, اور سیکنڈ بات آپ کی بی جے پی میں ہوتی ہوں گی, جنہوں نے آپ کو بیٹھ کے یہ پوسٹ دیا, اور آپ یہاں بیٹھ کر اور آپ الٹا آپ کہہ رہی ہیں کہ جی میرے یا میرے گھر والوں کو کسی کو کچھ ہوا تو یہ ہوگا وہ ہوگا. بی وہ یہ بات جو ہے نا, یہ جو آپ اب کر رہی ہیں کہ مجھے اور میرے گھر والوں کو کچھ ہوا, تو یہ بات آپ کو نیشنل ٹی وی پہ بیٹھ کے رحمت اللہ العالمین پہ بات کرنے سے پہلے سوچنی چاہیے تھی. آپ اس وقت بچی تھی, آپ کو کیا صبح اسکول بیگ تیار کر کے اور فیڈر دے کے بھیجا جاتا ہے کہ جائیں آپ یہ فیڈر ساتھ رکھ لیں, بھوک لگے تو ٹی وی میں, چلتے ٹی وی میں بیٹھ کے آپ یہ فیڈر پی لیجئے گا, آن پروگرام بیٹھ کے پی لیجئے گا. آپ کس کو بیوقوف بنا رہی ہیں؟ آپ کیا ثابت کرنا چاہتی ہیں ان باتوں سے؟ آپ نے غلطی کی ہے اور ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں, اور میں داد دیتا ہوں ان ممالک کو, بشمول میرے پاکستان کے, میں داد دیتا ہوں ان ممالک کو جنہوں نے ان کے خلاف اتنی کڑی پروڈکٹس پہ پابندی لگائی ہے, ان کے بندوں کو نکالنے کی وارننگ دی ہے, اور یہ جو کچھ چل رہا ہے میں داد دیتا ہوں ایسے لوگوں کو, اور سلام کرتا ہوں ایسے لوگوں کو جو امت مسلمہ اس پلیٹ فارم پہ آ کے اکٹھی کھڑی ہو گئی ہے. اور بی یہ فضول کی, یہ میں آپ کو خصوصاً آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ فضول کے بیانات اب بیٹھ کر سوشل میڈیا پر دینے سے یہ مسئلے حل نہیں ہوں گے. یہ مسئلے کا حل ایک ہی ہے, آپ کو اس کی سزا دی جائے اور انڈین گورنمنٹ بیٹھ کر اس کی معافی مانگے, اس کام کی معافی مانگے, اور آپ کو اس کی سزا دی جائے, تاکہ کل کو کسی اور کی جرت نہ ہو کہ وہ بیٹھ کے ہمارے رحمت اللہ عالمین کے بارے میں اس طرح کے الفاظ استعمال کرے. آپ کہتی ہیں کہ وہ ذاکر نائک نے, ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا ہے اور میں نے اٹھا کے آپ وہاں کہہ دیے, تو اس میں کیا بڑی بات ہے؟ تو بی میں آپ کو سمجھاتا ہوں. ڈاکٹر ذاکر نائک جو ہیں وہ مذہبی اسکالر ہیں, اور آپ نے یہ 3 سیکنڈ کا کلپ, میں ذرا آپ کو یہ کلپ بتا دوں 3 سیکنڈ کا, پھر اس کے بعد میں مزید اس پہ بات کرتا ہوں. اب اگر میں آشا کرتی ہوں کہ محمد زبیر کا اگلا, تو میں بی آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ سوشل میڈیا جو ہے نا, یہ آج کل بچے کو استعمال کرنا آتا ہے. سب سے پہلے ذاکر نائک صاحب کا یہ جو بیان ہے ان کا, یہ پورا سنیے. یہ 3 سیکنڈ کا کلپ اٹھانے سے کسی کے مذہب کے بارے میں آپ اس طرح کی بات نہیں کر سکتی. یہ تو بہت آسان ہے, میں آپ کی کسی بھی ویڈیو کلپ کو اٹھا کے ایڈٹ کر کے کچھ بھی کر سکتا ہوں. ٹھیک ہے, اس بیان کو پورا بیٹھ کے سنیے کہ انہوں نے کیا کہا ہے, اور جہاں سے آپ حوالے دے رہی ہیں کہ جی میں نے تو پڑھا ہے اور پڑھ کے اٹھ کے آ کے میں نے منہ بھی نہیں دھویا اور آ کے ٹی وی پہ بیٹھ کے میں نے یہ بیان دے دیے, تو آپ 6 سالہ بچی نہیں ہیں, آپ کے جی جماعت میں نہیں پڑھتی, آپ انڈین گورنمنٹ کی گورنمنٹ پارٹی کی سرگرم رکن ہیں, باشعور ہیں, ایجوکیٹڈ تو آپ کہیں سے بھی نہیں لگتی. وہ یہاں میں جاہل کا لفظ استعمال کروں گا کہ آپ مانتا ہوں کہ جاہل ہیں, لیکن باشعور ہے. ٹھیک ہے, تو آپ کو شاید
کسی نے کوئی بھول چک کے کوئی ڈگری شگری آپ کو دی ہو تعلیم کی، وہ میں نہیں کہہ سکتا، لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ بیان آپ پورا اٹھا کر سنیں اور باقاعدہ بیٹھ کے یہ سنیں کہ اس بیان میں کیا کہا گیا ہے اور ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کا مقصد کیا تھا یہ بات سنانے کا، ٹھیک ہے؟ آپ اس طرح اٹھ کے آ جائیں اور بنا منہ دھوئے بندر جیسی شکل لے کے آپ نیشنل ٹی وی پہ بیٹھ کے ہمارے رحمت اللہ علیہ کے بارے میں اس طرح کی بات کریں اور ہم کہیں کہ جی نہیں یہ معصوم سی بچی ہے، صبح ان کو ماما نے فیڈر نہیں دیا تھا تو یہ بھوکی اٹھ کے آ گئی ہیں اور بیٹھ گئی ہیں، 2-3 سال کی بچی ہیں، خیر ہے جانے دیں۔ بیوی یہ مذاق ہے؟ آپ کو کسی کے مذہب پہ بولنا مذاق لگتی ہے؟ ایک دفعہ پھر میں آپ سے اپنے ویور سے ایک دفعہ پھر پرزور گزارش کرنا چاہوں گا، پلیز خدا را اس بات کو مذاق میں مت ڈالیے، اس کو جتنا سے زیادہ شیئر کریں تاکہ اس تک میری یہ آواز پہنچے اور اس کو پتہ چلے کہ یہ جو احمقانہ حرکتیں بیٹھ کے سوشل میڈیا پہ اب کر رہی ہے نا، یہ باز آ جائے، اس کو اس کی سزا ملے گی، اس کو انڈین گورنمنٹ انشاءاللہ انڈین گورنمنٹ اس کو اس کی سزا دیں گی اور انڈین گورنمنٹ اس پہ معافی بھی مانگے گی انشاءاللہ، یہ ہمارا یقین ہے اور ہماری ان سے پرزور اپیل بھی ہے کہ وہ ایسا کرے تاکہ دوبارہ کسی کو اس طرح کی ضرورت نہ ہو۔ برائے مہربانی میرے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اس تک میری آواز پہنچائیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ دوبارہ کسی اور ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ والسلام۔